سو ہیلو گائز، السلام علیکم، میں ہوں سمر علی اور ویلکم ہے آپ کا سمر ٹی وی یوٹیوب چینل میں۔ سو گائز، مجھے گوگل ایڈسنس کی جو پن ہے وہ ریسیو ہو چکی ہے۔ سو اس کو ریسیو کرنے کے لیے جو اس کو ریسیو کرنے سے پہلے کا جو پروسیس ہے وہ آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر دیتا ہوں، اس کے بعد اس کے بعد کا جو پروسیس ہوگا یعنی کہ اب پن ریسیو ہوگی، اس کے بعد اب کیا کرنا ہے وہ آپ کو بعد میں شیئر کرتا ہوں، کیونکہ میرے یوٹیوب چینل پر کافی نئے سبسکرائبرس ہیں جن کو ابھی پتہ ہی نہیں ہوگا کہ یہ جو گوگل ایڈسنس کی پن ہے یہ کیوں آتی ہے اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے۔ سو گائز، سب سے پہلے بات اسٹارٹ کر لیتے ہیں کہ جو گوگل ایڈسنس ہے، جب آپ اس پر اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہو تو گوگل ایڈسنس الاؤ کرتا ہے کہ ایک بندہ ایک ٹائم میں ہی اکاؤنٹ گوگل ایڈسنس کا کریٹ کر سکتا ہے، اس کے علاوہ وہ الاؤ نہیں کرتا ہے۔ آپ کا ڈسیبل ہو گیا، ریجیکٹ کسی بھی ریزن کی وجہ سے، تو آپ دوبارہ اگر وہ ویریفائی ہو گیا تھا تو آپ اپنے نام سے دوبارہ گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ کریٹ نہیں کر سکتے۔ ویسے آپ یوز ملٹیپل کر سکتے ہو، وہ بھی ایک طریقے سے کر سکتے ہو، وہ انشاءاللہ کبھی پھر بتائیں گے۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں ویڈیو چاہیے تو کمنٹ باکس میں بتا کر جائیے گا۔ تو جب آپ اپنے نام پر ایڈسنس کا اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہو، اس کے ساتھ اپنی ویب سائٹ یا چینل کو لنک کرتے ہو، جب آپ کے گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ میں $10 ہو جاتے ہیں، اس کے بعد وہاں پر ایک آپشن شو ہوتا ہے جس میں آپ کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ گوگل ایڈسنس کی پن کے لیے جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں۔ سو جیسے آپ ایکشن کے بٹن پر کلک کرتے ہو تو نیکسٹ آپ کے سامنے جو وہ فارم ایک آتا ہے جہاں پر آپ کے ایڈریس، آپ کا نام، تمام چیزیں شو ہو رہی ہوتی ہے۔ تو سمپل آپ کو کرنا کیا ہوتا ہے، وہاں پر جو ہے وہ تمام انفارمیشن کو چیک کرنا ہوتا ہے، اگر وہ صحیح ہے تو آپ نے سبمٹ کر دینا ہوتا ہے۔ اب سبمٹ کرنے کے دوران آپ کو جو ہے وہ وہاں پر گوگل ایڈسنس کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ آپ کو 2 سے 4 ہفتے تک کا ویٹ کرنا پڑے گا، آپ تک آپ کی گوگل ایڈسنس کی جو پن ہے وہ پہنچ جائے گی۔ بٹ دوستو، میرے ساتھ کافی بار ایسا ہو چکا ہے اور پاکستان میں خاص طور پر زیادہ تر لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک دو بار اپلائی کر بھی دیں تب بھی ان تک جب ان کی پن نہیں پہنچ پاتی۔ تو اس کی ریزن کیا ہوتی ہے، کیونکہ گوگل ایڈسنس کی طرف سے فرسٹ ٹائم بھی آپ کو پن میل کر دی جاتی ہے، سیکنڈ ٹائم بھی کر دی جاتی ہے، ان کی طرف سے کسی بھی طرح کا ایشو نہیں ہوتا۔ ایشو بنتا ہے ہمارے یہاں پر پاکستان میں جو ہمارے پوسٹ آفس سروس ہے ان کی جانب سے، وہ جو کرتے کیا ہیں ان میں مختلف ان کی ریزنز ہوتی ہیں، وہ یہ ہوتی ہیں کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ سروس جو ہے وہ کافی سلو ہوتی ہے، خاص طور پر جو دیہاتی علاقہ جاتے ہیں، شہروں میں تو ایڈوانس یعنی کہ فاسٹ ہوتی ہے، بٹ جو ہمارے جیسے گاؤں کے علاقے ہیں، ٹھیک ہے، ان علاقوں میں جو ہے وہ یہ سروس تھوڑی سی سلو ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ڈیلے کر دیتے ہیں پہنچنے میں۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے دیہاتوں کے علاقوں کے جو ایڈریس ہوتے ہیں وہ کچھ اتنے اس طرح کے عجیب و غریب ہوتے ہیں کہ جو علاقے ہوتا ہے وہ سمجھ ہی نہیں پاتا کہ یہ جو ایڈریس ہے یہ کس جگہ کا لکھا گیا ہے، ایگزیکٹ جو ہے وہ لوکیشن کا ان کو پتہ نہیں چلتا، تو وہ پھر آگے جو ہے وہ ڈلیور نہیں کر پاتے اس میل کو، وہ اپنے پاس ہی رکھ لیتے ہیں، اگر کوئی پوچھنے آ جاتا ہے تو وہ ان کو دے دیتے ہیں، ہینڈ اوور کر دیتے ہیں، ورنہ وہ ان کو واپس ہی اسی ایڈریس پر بھیج دیتے ہیں جہاں سے وہ آئی ہوتی ہے۔ سو آپ نے ایک بات جو ہے وہ لازمی سے کرنی ہے، اگر آپ نے گوگل ایڈسنس کے لیے اپلائی کیا اور 2 سے 4 ہفتے اگر آپ نے ویٹ کر لیا تو آپ نے جا کر لازمی سے چیک کرنا ہے اپنے پوسٹ آفس میں اور ان کو بتانا ہے کہ اگر کوئی میل آئے گوگل ایڈسنس کی طرف سے فلاں نام کی تو آپ نے اس کو رکھ لینا ہے، میں اس کو لینے آؤں گا اگر آپ وہاں پر ڈلیور نہیں کر سکتے۔ تو میں نے خود پرسنلی ایسا کیا، میری جو میل تھی وہ میں نے 2 بار اپلائی کی بٹ نہیں پہنچ پائی تھی، تو جب میں نے پوسٹ آفس سے جا کر رابطہ کیا تو دونوں بار کی جو میل تھی وہ وہاں پر پڑی ہوئی تھی، انہوں نے کہا کہ بھائی یہاں پر آئی ہوئی تھی بٹ ایڈریس کی جو ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آئی تو اس لیے ہم ڈیلیور نہیں کرنے آئے۔ تو ایسا ہو جاتا ہے بعض اوقات، ٹھیک ہے، آپ نے بالکل بھی ٹینشن نہیں لینی۔ اب آپ کو جو ہے وہ پن جو ہے وہ ریسیو ہو گئی۔ اب یہ تو تھا ویریفیکیشن پن کو ریسیو کرنے سے پہلے کا پروسیس کہ آپ کو اکاؤنٹ بنانا ہے، گوگل ایڈسنس کا چینل یا ویب سائٹ کو لنک کرنا ہے، جب $10 ہوں گے پھر اپلائی کرنا ہے، اس کے بعد آپ کو ریسیو ہوگی۔ بٹ کچھ مشکلات آ سکتی ہیں، کوئی ایشو کی بات نہیں، اگر کوئی آتی بھی ہیں تو آپ واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو، واٹس ایپ کا جو لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا، گروپ کا لنک ہے، آپ اس کو جائیں جوائن کریں، اور اگر کوئی اس کے علاوہ بھی بلاگنگ سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی کوسچنز وغیرہ ہیں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ سو باقی کا جو پروسیس ہے وہ اب میں آپ کو سمجھاؤں گا اپنے موبائل کی اسکرین پر جا کر، کیونکہ وہ سارا پریکٹیکل چیز ہیں اور آپ کو انشاءاللہ موبائل پر سمجھاؤں گا۔ بٹ موبائل پر جانے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ چینل پر پہلی بار آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے اس کو اپنے دوست کے ساتھ بھی شیئر کر دیں تاکہ ایسی ہی ریگولر ویڈیوز آپ کو بھی ملتے رہیں اور آپ کے دوستوں کو بھی ملتے رہیں۔ سو چلیے گائز، چلتے ہیں اپنے موبائل کی اسکرین پر اور تمام چیزیں پریکٹیکلی سمجھ لیتے ہیں۔ سو گائز، میں آ چکا اپنے موبائل کی اسکرین پر، یہاں پر میں نے جو گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہے وہ اوپن کر رکھا ہے، اور یہاں پر دیکھیں اوپر ایک ہمیں نوٹیفیکیشن بھی شو ہو رہا ہے کہ یور پیمنٹ آر کرنٹلی آن ہولڈ بیکاز یو ہیو ناٹ ویریفائڈ یور ایڈریس، ٹھیک ہے۔ سو اب اس کو ویریفائی کس طرح سے کرنا ہے، بہت ہی سمپل سے طریقہ کار، سب سے پہلے آپ نے گوگل ایڈسنس کا اپنا اکاؤنٹ اوپن کر لینا ہے، دین آپ نے نیچے کی جانب اسکرول آن کر لینا ہے۔ اسکرول آن کرنے کے بعد یہاں پر دیکھیں آپ کو ایک نوٹیفیکیشن شو ہو رہا ہے کہ ویریفائی یور بلنگ ایڈریس، ٹھیک ہے۔ سو پن جو ہے وہ یہاں پر لکھا ہوا ہے ویریفائی، سمپل آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ ویریفائی پر کلک کریں گے سو یہاں پر کہہ رہے کہ انٹر یور پن، ٹھیک ہے۔ سو یہاں پر آپ نے جو آپ کو پن ملی ہوگی جو کہ 6 ہندسوں پر مشتمل ہوگی، آپ نے اس پن کو جو ہے وہ یہاں پر سبمٹ کر دینا ہے۔ سو میں یہاں پر سبمٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، 8315
68 سمپل یہ ہماری پن ہے اور اس کو میں کر دیتا ہوں یہاں پہ سبمٹ. تو آپ کے سامنے ہی ہے ٹھیک ہے. یہ کہہ رہا ہے تھینکس فار پرووائڈنگ ٹھیک ہے, یو ایر بلنگ ایڈریس ہیز بین ویریفائڈ ٹھیک ہے. سو ہمارا جو ایڈریس ہے وہ ویریفائی ہو چکا ہے. میں اس کو ایک بار ریفریش کروں گا تو ایک جو نوٹیفیکیشن ہے وہ یہاں سے غائب ہو چکا ہوگا, اور جو ہمارے جو ہے وہ یہاں پر دیکھیں کوئی بھی اب نوٹیفیکیشن جو ہے مشو نہیں ہو رہا, کیونکہ ہمارے جو ایڈسنس کا ایڈریس ہے وہ بالکل ویریفائی ہو چکا ہے اور گوگل کو پتہ چل گیا کہ ہاں بھائی یہ بندہ واقعی میں ایگزٹ کرتا ہے. اور یعنی کہ اور اس کے علاوہ اس کی جو ہے وہ تو یہ سمپل سا پروسیس ہوتا ہے گوگل ایڈسنس کے ویریفائی کرنے کا, پن وغیرہ کا کیا چکر ہوتا ہے. آپ کو آئی ہوپ کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا, کیونکہ جو نیو بلاگر ہے ان کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ویڈیو تھی. سو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی سے کر کے جائیں, اور چینل پر سبسکرائب بھی کر لیں. اور اس کے علاوہ نیکسٹ کس ٹاپک پر ویڈیوز آپ کو چاہیے جلدی سے کمنٹ باکس میں بتا دیں. سو ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.